السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، قرآن کریم اللہ رب العالمین کی طرف سے ایک زندہ معجزہ ہے، کتاب ہدایت ہے، دستور حیات ہے اور رہتی دنیا تک تمام انسانی مسائل کا حل ہے. قرآن کریم بیماریوں کے لیے شفا و راحت ہے اور انسانیت کے لیے باعث نجات بھی ہے. قرآن کریم کی فضیلت اور اس کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ اسے پڑھنا اور پڑھانا، اس کا سننا اور سنانا، اس کا سمجھنا اور اس پر عمل کرنا اور اس کا حفظ کرنا بھی بہت بڑی عبادت ہے. بر صغیر کے مسلمان عام طور پر اردو بولتے ہیں، لہٰذا اس زبان میں بھی قرآن کریم کے مختلف تراجم ہوئے، با محاورہ فصیح و بلیغ زبان میں بھی ترجمے ہوئے، لفظی ترجمہ بھی ہوا، مگر اس کے باوجود اردو زبان میں ایک ایسے ترجمے کی سخت ضرورت تھی جو بالکل عام فہم اردو زبان میں ہو، جو سلیس ہو اور جس میں دیگر زبانوں کی آمیزش نہ ہو. الحمدللہ مذکورہ ضرورت فضیلت الشیخ ثناء اللہ مدنی حفظہ اللہ کی اس کوشش سے پوری ہوتی نظر آ رہی ہے، جس کے لیے ہم شیخ محترم کا شکریہ ادا کرتے ہیں. آج آسان قرآن کے اجرا کے اس پرمسرت موقع پر دعا ہے کہ اللہ رب العالمین شیخ حفظہ اللہ کی اس کوشش کو شرف قبولیت بخشے اور امت مسلمہ کے لیے اسے نفع بخش بنائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.